अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामईन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, ये अल्लाह ताला की मखसूस सिफ़त है। या ज़ुल जलाली वल इकराम सिर्फ उसी को कहा जाता है, दूसरे के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया जाता। अल्लाह ताला गालिब और बुजुर्गी वाला है और अपने गैर से मुस्तफ़नी है, यानी बेपरवाह है। ये सिफ़त इलाही है। इसको आप सिफ़त इलाही भी कह सकते हैं और अस्माए सिफ़ात भी कह सकते हैं। वाज़ेह मफ़हूम इसका ये है कि अल्लाह ताला महलूक को फ़ना करने के बाद ज़िंदा करेगा और हमेशा के लिए ज़िंदगी देगा और अपने मोमिन बंदों पर खूब नवाजिश फरमाएगा। या ज़ुल जलाल वल इकराम के बारे में कहा जाता है कि ये इसमें आज़म है, जबकि तिरमिज़ी की रवायत है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल करने और इन कलमात का विर्द करने की तलक़ीन फरमाई है, क्योंकि ये इसमें आज़म के तवस्सुत से मांगी हुई दुआ कभी रद्द नहीं की जाती और मुस्तहिब है। आज की इस वीडियो में मैं आपको अल्लाह ताला के नाम के 3 वज़ाइफ बताने जा रही हूँ। किस परेशानी के लिए, किस काम के लिए आपने ये वज़ाइफ करने हैं, आज मैं आपको वज़ाइफ भी बताऊँगी और इनके तरीके भी बताऊँगी कि आपने इसको किस तरीके से करना है। इसके बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सामईन, या ज़ुल जलाल वल इकराम के मायने हैं बुजुर्गी और बख्शिश्ता मालिक। जिसने उसका जलाल देखा तो उसकी बारगाह में तज़ल्लुल अख्तियार किया और जिसने उसका इकराम देखा तो उसका शुक्रगुजार हो गया। गैरुल्लाह से मांगने से पहले अल्लाह ताला से ज़रूर और सच्चे दिल से मांग लिया करें, क्योंकि अल्लाह ताला तमाम हाजत को पूरी करने वाला है। अल्लाह ताला जो भी इंसान को देता है वो अल्लाह ताला देता है और बुज़ुर्गों के वसीले देता है। अल्लाह से किसी बुज़ुर्ग का वसीला देकर अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह ताला आपकी उस दुआ को भी ज़रूर कबूल फरमाएगा। खुदा के अलावा आप अपनी हाजत किसी और से बयान ना करें, और अगर हाजत बयान करनी है तो बस अल्लाह ताला की ज़ात के सामने करें। अल्लाह ताला की ज़ात जलाल और इकराम वाली है। इज़्ज़तों और ज़िल्लतों वाली सिर्फ एक ही ज़ात है और वो है अल्लाह ताला की ज़ात। जब अल्लाह देने पर आ जाए तो बेबहा दे देता है और अपनी शान जलाल के मुताबिक देता है। तो इसीलिए हदीस में आता है कि उस आलिमुल आज़म को अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि वो तमाम दुआओं को सुनने वाला है। वो रहीम व करीम है, बहुत मेहरबान है। सामईन, आज मैं आपको 3 वज़ाइफ बताने जा रही हूँ। तीनों वज़ाइफ आसान और मुजरब हैं। पहला वजीफ़ा जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो अल्लाह के इस ख़ास सिफ़ाती नाम का वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा आप उन लोगों के लिए कर सकते हैं जो बीमारी का शिकार हैं या फिर किसी सख्त परेशानी में मुब्तला हैं। तो अगर आप इस वजीफ़े को पूरे यकीन के साथ करेंगे तो मरीज़ को शफा नसीब ज़रूर होगी, बशर्त ये कि वजीफ़े को मुकम्मल और पूरे यकीन से किया जाए। वजीफ़ा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। वजीफ़ा नंबर 1, आपने फजर की नमाज के बाद किसी बोतल या किसी और बर्तन में पानी लेना है और इस पर 100 मरतबा या ज़ुल जलाल वल इकराम पढ़ना है। इसके अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूद इब्राहिमी ज़रूर पढ़ना है। ये पढ़कर उस पानी पर आपने दम कर लेना है और उस पानी को आपने मरीज़ को पिला देना है। ये पानी एक दिन में ख़त्म करना है, इसलिए ज़रूरी नहीं कि आप पानी ज़्यादा मिकदार में लें। आप पानी को थोड़ी मिकदार में भी ले सकते हैं और उतना पानी लें जितना मरीज़ एक दिन में आसानी से ख़त्म कर सके। चाहे वो 1 गिलास हो, चाहे वो 2 से 3 गिलास हो, ज़्यादा ना हो, थोड़ा ही हो तो बेहतर है, जितना मरीज़ आसानी से एक दिन में पी सके।
اور جب آپ نے دوسرے دن یہ عمل کرنا ہے تو آپ نے بوتل میں پانی نیا ڈال لینا ہے۔ یہ عمل آپ نے روزانہ فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے، اور جب آپ نے دوسرے دن نیا پانی لینا ہے اور پھر اسی طرح آپ نے فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام پڑھ کر پانی پر دم کرنا ہے اور مریض کو پلا دینا ہے۔ پہلا وظیفہ آپ کو بیماری کے متعلق بتایا گیا ہے۔ بیماری چاہے کسی طرح کی بھی ہو، آپ نے یہ عمل پورے یقین سے کرنا ہے اور مریض کو پلا دینا ہے۔ یہ وظیفہ مریض خود بھی کر سکتا ہے، اور اگر کوئی اور کرنا چاہے، اس کی ماں، بہن، بیٹی، کوئی بھی اگر کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں، اور اگر مریض یہ وظیفہ خود کرنے کی طاقت رکھتا ہے تو وہ خود بھی یہ وظیفہ کر سکتا ہے۔ جب تک مریض صحت یاب نہیں ہو جاتا، یہ عمل آپ نے تب تک جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کے صدقے، اس ورد کے صدقے مریض کو ضرور صحت یاب کرے گا۔ یہ عمل بیماروں کے لیے ہے، جو لوگ بیمار ہیں یہ عمل وہ کریں۔ وظیفہ نمبر 2، جو لوگ کسی سخت پریشانی یا کسی سخت مصیبت میں مبتلا ہیں، یا آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے، تو وہ لوگ یہ وظیفہ ضرور کریں۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ روزانہ فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 33 مرتبہ آپ نے اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ یہ عمل ان لوگوں نے کرنا ہے جو کسی سخت پریشانی میں مبتلا ہے، سخت مصیبت میں مبتلا ہے، یا ان کا کوئی کام رکا ہوا ہے اور وہ نہیں ہو رہا، تو یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے۔ فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ آپ نے یا ذوالجلال والاکرام پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 33 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ اس کے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا نہ بھولیے گا۔ درود ابراہیمی کو آپ نے ضرور پڑھنا ہے۔ اور جب آپ وظیفہ مکمل کر لیں، یہ عمل آپ مکمل کر لیں، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے خلوص کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس ورد کے صدقے، اس وظیفے کے صدقے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو حل فرمائے گا، تمام مصیبتوں کو دور کرے گا، اور تمام رکے ہوئے کاموں کو چلا دے گا۔ آپ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے اور اسماء حسنہ ہے، اور اللہ کے صفاتی نام تو ویسے بھی بہت پاورفل ہوتے ہیں، تو آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ اس عمل کے مجرب ہونے میں کوئی شک نہیں، تو اس لیے آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ اس عمل سے آپ کی تمام پریشانیاں، تمام مصیبتیں ضرور دور ہوں گی، اور جو چیز حدیث میں آ جاتی ہے اس میں اثر ضرور ہوتا ہے، کیونکہ وہ ہمارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمائی ہوتی ہے، اور جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ برحق ہے، وہ ہونا ہے، اور وہ ہو کر ہی رہے گا۔ جو ہمارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے منہ سے بات نکال دی، وہ بات ہو کر ہی رہتی ہے، تو آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ وظیفہ نمبر 3، اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی معاشرے میں عزت ہو اور لوگوں پر ان کا رعب ہو، تو وہ لوگ بھی یہ وظیفہ ضرور کریں۔ وہ لوگ یہ وظیفہ کثرت سے کریں۔ ہر وقت جب بھی آپ کو وقت ملے تو آپ اسی وقت اس ورد کو کر سکتے ہیں۔ آپ پورا دن اس ورد کو اپنی زبان پر جاری بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس وظیفے کے صدقے لوگوں میں آپ کا بلند رتبہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے گا، آپ کی عزت میں اضافہ کرے گا۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو ایک بات اور بتاتی چلوں کہ کثرت سے مراد 313 مرتبہ ہے۔ جب میں کسی وظیفے میں بھی آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ عمل آپ نے کثرت کے ساتھ کرنا ہے، تو اس کا مطلب ہے 313 مرتبہ۔ یعنی اگر آپ 313 مرتبہ سے کم پڑھیں گے تو یہ کثرت میں نہیں آتا، اور اگر آپ 313 مرتبہ مکمل روزانہ پڑھیں گے تو یہ کثرت میں آتا ہے۔ تو اس لیے آپ نے یہ عمل کثرت سے کرنا ہے۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ معاشرے میں ان کا رتبہ بلند ہو، انہیں عزت ملے، لوگوں پر ان کا رعب ہو، یا گھر میں کوئی بچے یا بڑے ان کی بات مانیں، تو وہ لوگ اس ورد کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ اس کے اول آ کر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا نہ بھولیے گا۔ میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ درود ابراہیمی میں بہت طاقت ہے، اور جو دعا درود ابراہیم پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے کی جائے، اللہ تعالیٰ اس دعا کو کبھی رد نہیں فرماتا۔ اللہ تعالیٰ اس دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے جس کے اول آ کر درود ابراہیمی ضرور پڑھا جائے۔ تو یہ عمل مرد خواتین دونوں کر سکتے ہیں۔
یہ عمل آپ دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، جب بھی آپ کو کام سے فرصت ملے تو آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی طاقتور اور مجرب عمل ہے، آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کے صدقے آپ کی تمام پریشانیوں کو ضرور دور کرے گا اور آپ کی تمام نیک دلی خواہشات کو ضرور پورا فرمائے گا۔ یہ تھی اس اللہ کے نام کی فضیلت، اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کی یہ فضیلت تھی۔ تو آپ اس ورد کو کثرت سے کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات کو حل فرمائے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو اس وظیفے کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔